फॉरेन फंडिंग केस में बड़ी पेशरफ्त। FIA ने इमरान खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्जिमान निजी बैंक अकाउंट के बेनिफिशरी। बैंक अकाउंट में अबराज ग्रुप ऑफ कंपनी से $21 लाख आए। मुल्जिमान ने फॉरेन एक्सचेंज एक्ट की खिलाफ वर्जी की। FIR का मतन सरदार अजहर तारिक, सैफुल्ला नियाजी, सैयद यूनुस, आमिर कियानी, तारिक शफी भी मुकदमे में नामजद। FIA ने निजी बैंक के मैनेजर को भी नामजद कर दिया। डीप फेक टेक्नोलॉजी की मदद से गंदी वीडियोस और ऑडियोज बनाई जा रही हैं। आपने जितना गंद उछालना और गटर में उतरकर अपनी कौम की अखलाकियात तबाह करनी है कर लें, अब कुछ भी आपको नहीं बचा सकता। चेयरमैन PTI इमरान खान का ननकाना में जलसे से खिताब। बोले, ऑडियो लीक्स के मामले पर अदालत जा रहे हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस की महफूज लाइन को किसने टैप किया और फिर लीक किया? हमारी हुकूमत को बैरूनी साजिश के तहत गिराया गया। इन्होंने तो साइफर मानने से इनकार किया था, फिर कमीशन बना दिया, मगर कमीशन इनका नहीं, जुडिशल बनना चाहिए। मजीद कहा, छोटे चोरों को जेलों में डाला जाता है और ताकतवर पैसा लेकर बाहर भाग जाता है। नवाज शरीफ और मरियम कहते हैं कि हमसे बड़ा जुल्म हुआ, मगर सच बाहर आ गया। इंकशाफ हुआ है कि लंदन फ्लैट मरियम नवाज के हैं। कौमी और सूबाई हलकों के ज़िमनी इलेक्शन 16 अक्टूबर को ही होंगे। इलेक्शन कमीशन का बड़ा ऐलान। कराची डिवीजन में भी बल्दियाती इलेक्शन शेड्यूल के मुताबिक कराने का फैसला। NA 45 कुरम में अमन अमान के बाइस ज़िमनी इंतखाब मुलतवी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेरे सदारत इलेक्शन कमीशन में आला सतह का इजलास। ECP अरकान और आला अफसरान की शिरकत। चीफ सेक्रेटरीज IG पंजाब, IG सिंध और IG खैबर पख्तूनख्वा भी शरीक हुए। पाक फौज में आला सतह पर तरक्कियां। DGI SPR समेत 12 मेजर जनरल्स को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। तरक्की पाने वालों में मेजर जनरल इनाम हैदर मलिक, मेजर जनरल फयाज हुसैन शाह, मेजर जनरल नौमान जिक्रिया शामिल। मेजर जनरल एमन बिलाल सफदर, मेजर जनरल अहसन गुलरेस, मेजर जनरल सैयद आमिर रजा, मेजर जनरल शाहिद इम्तियाज भी लेफ्टिनेंट जनरल्स बन गए। मेजर जनरल शाहिद इम्तियाज, मेजर जनरल यूसुफ जमाल, मेजर जनरल कासिम। क्या नैब तरमीम से जानबूझकर कानून में नकाइस पैदा किए गए? क्या तरमीम मखसूस तबके को फायदा पहुंचाने के लिए की गई? अरबों के करप्शन के 280 केसेस पहले ही वापस हो चुके हैं। क्या आप पार्लिमान से बदनीयती मंसूब कर रहे हैं? FATF ने भी हमारे कवानीन में नकाइस की निशानदही की। नैब तरमीम से मुताल्लिक समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। अदालत ने करार दिया कि नैब कानून में कुछ नकाइस भी मौजूद हैं। कुछ कारोबारी शख्सियात भी नैब से मायूस हैं। नैब तरमीम में कुछ चीजें भी हैं जिनसे फायदा हुआ। ये सब वो निकात हैं जो सियासी नौयत के हैं और पार्लिमान ने तय करने हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 1999 से लेकर अब तक तमाम हाई प्रोफाइल मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। केस की समाअत कल तक के लिए मुलतवी। तोशा खाना से गाड़ियां क्यों ली? PTI ने स्पीकर कौमी असम्बली को आसिफ अली जरदारी की नाअहली का रेफरेंस जमा करा दिया। जुल्फी बुखारी कहते हैं, साबिक सदर ने नायाब गाड़ियां गैर कानूनी तौर पर खरीदी। इसके लिए रूज में तरमीम की गई। पता नहीं कि गाड़ियों के पैसे दिए गए थे या नहीं। पैसों की ट्रेल क्या है इसका भी नहीं पता। ये सब गैर कानूनी था। इमरान खान पर उंगलियां उठाते हैं और खुद तोशा खाना से गाड़ियां ले ली और किसी ने ये मामला भी नहीं उठाया। इफ्तिखार दुरानी ने कहा, मुल्क पर माफिया मुसल्लत किए गए। मफरूज शख्स को वजीर खजाना बना दिया गया। जिस पर फर्दे जुर्मायत होनी थी उसको वजीर आजम बना दिया। हमारी जिद्दोजहद अवाम के कटहरे में खड़ा करना है। पाकिस्तान में कोई पेशगोई नहीं की जा सकती। कौन 6 माह पहले ये कह सकता था कि इमरान खान जमीन पर और नवाज शरीफ फर्श पर होगा? मरियम नवाज भी उनके पास पहुंची हैं। वो उन्हीं अपार्टमेंट्स में बैठे हमारा मुंह चिढ़ा रहे होंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज एहसन कहते हैं, राना सनाउल्लाह ने कहा कि लॉन्ग मार्च वाले दिन इस्लामाबाद के गिर्द हिसार बनाना है। अगर वो हिसार एक कैद खाना बन गया तो आप लोगों के माल से भरे कंटेनर खड़े कर रहे हैं। 10-10 कंटेनर्स की दीवार खड़ी कर दें। मगर राना साहब, कंटेनर्स के बगैर भी कोई अथॉरिटी होती है? आपने बुग़्ज़ का इजहार हर दौर में किया, लेकिन आज तो हद हो गई।
شریف فیملی کو ریلیف عدالتوں کی طرف سے ملا۔ اعتزاز احسن کا بیان عدالتی سسٹم کا مذاق اڑا رہا ہے۔ لیگی رہنما ملک احمد خان کا رد عمل، کہا کہ شہزاد اکبر اور ان کی حکومت جھوٹے مقدمات میں عدالتوں میں بلاتے تھے، حکومتی مشینری استعمال کی گئی۔ اعتزاز احسن کا رویہ شریف فیملی کے ساتھ غیر منصفانہ ہے، انہیں متعدد بار نظر انداز کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے استدعا ہے کہ انہیں نوٹس پر طلب کریں۔ حکومت کی جانب سے پی ٹی آئی کا ممکنہ لانگ مارچ روکنے کی تیاریاں، کابینہ نے 41 کروڑ فنڈز کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس۔ شرکاء کو لانگ مارچ پر وزیر داخلہ نے بریفنگ کی، کابینہ کی وزیر داخلہ کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے جانے کی مذمت۔ رانا ثناءاللہ نے کہا محکمہ اینٹی کرپشن نے غلط ریکارڈ پیش کر کے وارنٹ گرفتاری حاصل کیے۔ اجلاس میں سائفر گمشدگی اور مبینہ آڈیو لیک سے متعلق جاری تحقیقات پر بھی غور کیا گیا۔ عوام بدترین مہنگائی کی لپیٹ میں ہیں اور حکومت نے احتجاج کو چلنے کے لیے خزانے کا منہ کھول دیا۔ نہتے عوام پر تشدد کے لیے 41 کروڑ کا بجٹ منظور کیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد عمر کا ٹویٹ، شیریں مزاری نے کہا اب ہمیں سمجھ آئی کہ لندن میں موجود اشتہاری اور اس کی بیٹی ڈار کو معیشت پر کیوں بٹھانا چاہتے تھے۔ قومی وسائل کی لوٹ مار کے سلسلے کا پھر سے آغاز ہو چکا ہے۔ تحریک انصاف کا مارچ تو بہانہ ہے، ہمیں پتہ ہے کہ یہ 41 کروڑ کدھر جائیں گے۔ سیاق و سباق سے ہٹ کر بیانات کو پیش کرنا پہلے سے ہی تقسیم شدہ ماحول میں مزید خلیج کا باعث بنتا ہے۔ انٹرویو میں سائفر سے متعلق بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کہتے ہیں کہ معاملے کو سپریم کورٹ اس لیے نہیں بھیجا تھا کہ سازش کا کوئی شک و شبہ نہیں تھا، معاملہ ملک کے سابق وزیر اعظم کی جانب سے اٹھایا گیا تھا۔ خط میں سپریم کورٹ سے معاملے کی مکمل انکوائری کی درخواست تھی۔ چیف جسٹس کو خط لکھنے سے لے کر اب تک میرے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ الیکشن کمیشن کے سہارے لوگ وزیر اعظم ہاؤس تک پہنچ جاتے ہیں مگر یہاں پیش نہیں ہوتے۔ بڑی کرسیوں پر بیٹھے لوگ الیکشن کمیشن کو چھوٹی سی عدالت سمجھتے ہیں۔ ملزمان کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا تھا، کیوں نہ ہم وارنٹ جاری کر دیں۔ توہین الیکشن کمیشن کیس میں عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری کے پیش نہ ہونے پر کمیشن کا برہمی کا اظہار۔ ریمارکس دیے کہ آپ کمیشن کو کچھ نہیں سمجھتے۔ سندھ ہائی کورٹ نے صرف اسد عمر کے حوالے سے حتمی فیصلہ کرنے سے روکا ہے، ہم اس پر مناسب آرڈر جاری کریں گے۔ مزید سماعت 26 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے وارنٹ منسوخی کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا۔ راولپنڈی کی عدالت میں وارنٹ گرفتاری منسوخی کی درخواست دائر۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ رانا ثناءاللہ وزیر داخلہ ہیں جو کہیں بھی جان بوجھ کر روپوش نہیں۔ وارنٹ گرفتاری اینٹی کرپشن ٹیم نے غلط بیانی سے حاصل کیے۔ عدالت نے رانا ثناءاللہ کی درخواست اعتراض لگا کر واپس کر دی۔ عدالت کا ملزم رانا ثناءاللہ کا وکالت نامہ ساتھ لگا کر درخواست دینے کا حکم۔ ڈالر کی مسلسل پسپائی جاری، روپیہ دن بدن مضبوط ہونے لگا۔ انٹر بینک میں ڈالر 18 پیسے سستا 217 روپے 79 پیسے کا ہو گیا۔ گزشتہ روز کاروبار کے اختتام پر ڈالر 217 روپے 97 پیسے پر بند ہوا تھا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 1 روپیہ سستا 219 روپے کا ہو گیا۔ گزشتہ روز اوپن مارکیٹ میں ڈالر 220 روپے پر بند ہوا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز میں مثبت رجحان، پھر اتار چڑھاؤ رہا۔ ہنڈریڈ انڈیکس 42,100 کی سطح پر پہنچ گیا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے ساتھ مذاکرات کے لیے امریکہ روانہ۔ پاکستان کی سائیڈ لائنز پر آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے اہداف پر نظر ثانی کی باضابطہ درخواست متوقع۔ رواں مالی سال کے لیے میکرو اکنامک فریم ورک پر نظر ثانی کی درخواست کی جائے گی۔ بجٹ اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کے اہداف، توسیع فنڈ سہولت سے منسلک شرائط نرم کرنے پر بات کی جائے گی۔ پیٹرولیم لیوی اور بجلی کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ منجمد کرنے پر بھی آئی ایم ایف حکام سے بات چیت متوقع۔ گورنر سندھ کا صوبے کے دیہی اور شہری علاقوں میں دوریاں کم کرنے کے عزم کا اظہار۔ کامران تیسوری کا ایم کیو ایم کے عارضی مرکز کا دورہ، بولے پارٹی نے ان پر جس اعتماد کا اظہار کیا اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے الفاظ نہیں۔
وفاق کا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے اپنا آئینی کردار ادا کرنے کی کوشش کروں گا. کارکنان کی بازیابی اور شہیدوں کی فیملیز کے زخموں پر مرہم رکھنے کی کوشش کروں گا. ایم کیو ایم کے سربراہ خالد مقبول صدیقی نے کہا ایم کیو ایم کے لاپتہ کارکنان کی بازیابی کے لیے کردار ادا کریں گے. بیرسٹر فہد ملک قتل کیس کا فیصلہ 6 سال بعد محفوظ. اسلام آباد کی سیشن کورٹ فیصلہ 18 اکتوبر کو سنائے گی. بیرسٹر فہد ملک کو اگست 2016 میں فائرنگ کر کے قتل کیا گیا تھا. مقدمے میں راجہ ارشد، راجہ ہاشم اور نعمان کھوکھر نامی ملزم نامزد. نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی پاکستان پہنچ گئیں. والدین کے ہمراہ کراچی ایئرپورٹ پہنچیں. سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گی. سیلاب سے ہونے والے نقصانات اور بحالی کے کاموں کا جائزہ لیں گی. متاثرین سے ملاقات بھی کریں گی. سندھ حکومت کے عہدیداران بھی ان کے ساتھ ہوں گے. ملالہ یوسفزئی پر طالبان نے اکتوبر 2012 میں قاتلانہ حملہ کیا تھا، جس کے بعد وہ بیرون ملک چلی گئی تھیں.